وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں. وہ کمال حسین اعلی حضرت عظیم البرکت حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ کا یہ کلام ہے اور بڑا مارکت العرا کلام ہے. آپ توجہ سے سنیں گے تو انشاءاللہ اپنے دلوں میں حضور کی محبت کو موزن پائیں گے. وہ کمال حسین حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. وہ ہلا وہی لا مکان کے مکین ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے. وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان, وہ خدا ہے جس کا ہے یہ مکان, وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں. اور بڑی توجہ فرمائیے گا, بخدا خدا کا یہی خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں کوئی اس میں مفر مکر. جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں وہ وہی لا مکان بخدا جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں وہ وہاں.
بس ایک جا تو جہاں بیدا کروں تیرے نام پہ جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں کروں مدح اہل دول رضا پڑے اسی بلا میں میری بلا کروں مدح اہل گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارے نام نہیں میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین